جو دکھ دیا گیا ہے اس کا مثال تاریخ میں نہیں ملتا. سو وی مسٹ چینج دس انوائرمنٹ. وی ہیو ٹو ڈیل ود دی ٹیررزم اینڈ ایکسٹریمزم. مگر ہمیں پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ابھی اور قربانی کرنے کرنا ہوگی. For take all doing more, yes, we want to do more. It's our war. This is the first time that the people of Pakistan have stood with us. Musliman, musibat mein ghabraya nahi karta. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون. صدق اللہ العلی العظیم. ربی اشرح لی صدری یسر لی امری احلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آمین یا رب العالمین. ناظرین, ایک دفعہ پھر پروگرام تجزیہ کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ سمیع اللہ مالک. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم ایک انتہائی اہم موضوعات پہ ہم اپنے خصوصی مہمان جناب بریگیڈیئر عثمان خالد صاحب کو ہم نے زحمت دے رکھی ہے, اور خصوصی طور پہ سب کانٹیننٹ کی جو تاریخ ہے اس کے حوالے سے تمام جو خصوصی پروگرام ہیں وہ آپ کے سامنے ہم پیش کر رہے ہیں. جس طرح ہم نے پہلے پروگرام میں ویژن کے بارے میں بات کی, پھر ساؤتھ ایشیا میں جو سب سے بڑا ملک ہندوستان ہے اس میں جو ایک سب سے بڑی ایک قوم دلت جن کو یہ اب اقلیت تو نہیں بلکہ دوسرے جو دلی سرکار کے جو مہاجن ہیں وہ اس وقت اقلیت میں ہیں, ان کی ہسٹری کے بارے میں بات کی گئی, پھر سکھوں کے بارے میں بات ہوئی, اور آج اس پاک و ہند کا جو سب سے بڑا بلکہ یوں سمجھے کہ نہ صرف ساؤتھ ایشیا بلکہ دنیا کا سب سے بڑا خطرناک مسئلہ, کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہندو پاکستان دونوں ایک ایٹمی قوت رکھنے والے ممالک ہیں, اور کشمیر کا معاملہ ایک ایسا فلیش پوائنٹ بن گیا ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کشمیر کا مسئلہ اگر حل نہ ہوا یا اس کے اوپر اگر کوئی مزید کوئی ایسی پیش رفت ہوئی جس میں ناکامی ہو جائے تو یہ پورا خطہ ہی نہیں بلکہ دنیا کا سارا امن جو ہے وہ پامال ہو سکتا ہے. اس حوالے سے آج کا یہ خصوصی پروگرام آپ کے سامنے جو ہم پیش کر رہے ہیں, کیونکہ بریگیڈیئر عثمان خالد صاحب نہ صرف ایک سابقہ فوجی آفیسر ہیں بلکہ ایک دانشور بھی ہیں, انٹلیکچوئل بھی ہیں, صحافی بھی ہیں, اور مصنف بھی ہیں, اور اس خطے کے اوپر ان کی بڑی عمیق نگاہ ہے. تو اس حوالے سے بغیر کسی تمہید کے میں چلتا ہوں بریگیڈیئر صاحب کو دعوت دینے کے لیے کہ آئیے میں آپ کو بریگیڈیئر صاحب کی طرف لے کے چلتا ہوں. بریگیڈیئر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم آپ کو بہت مشکور ہیں کہ ہم گاہے بگاہے آپ کو زحمت دیتے رہتے ہیں. جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائی الفاظ میں تمہید میں میں نے گزارش کی کہ آج کا پروگرام جو ہے ہم کشمیر کے بارے میں رکھ رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس کو پاک و ہند کا ایک چھوٹا سا بچہ بھی جو ہے وہ بھی جانتا ہے اور اس کے مضمرات سے بھی جانتا ہے, اور بد نصیبی یہ ہے کہ کشمیری ایک ایسی مظلوم قوم ہے کہ پہلے تو گلاب سنگھ کے ہاتھوں, غداری کے ہاتھوں کہہ لیجئے, یا رنجیت سنگھ کے ہاتھوں, رنجیت سنگھ کا ہاتھ چلا گیا, اور انہوں نے جو اس کے ساتھ سلوک کیا وہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے, انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی آپ سے پوچھیں گے. لیکن اس کے بعد جب پاکستان ہندوستان دونوں مارز وجود میں آ گئے, ہندوستان تو تھا لیکن ہندوستان سے جب پاکستان کی تشکیل ہوئی تو اس حوالے سے ہندوؤں کے ذریعے جب شیخ عبداللہ کو مسلم قیادت کے حوالے سے غداری کے وجہ بھیج دیا گیا, اب ہم کتنی دیر تک تاریخ کے ظلم کا یہ رونا روتے رہیں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب کیسے عملی اقدام کی ضرورت ہے جس سے کشمیریوں کو آزادی ملے؟
یہ بہت امپورٹنٹ سوال آپ نے اٹھایا ہے. کشمیر ایک ایسا خطہ زمین ہے جس کو دو دفعہ بیچا گیا. پہلی دفعہ جبکہ یہ سکھ سلطنت کا حصہ تھا جی, پنجاب کی سکھ سلطنت کا حصہ, جب انگریزوں نے سکھوں کو شکست دی, میرے خیال میں 1846 کی بات ہے جی جی, تو اس وقت کشمیر بھی ان کے ہاتھوں لگا. لیکن اس کو وہ یوز لیس قسم کا علاقہ سمجھتے تھے کہ پہاڑی علاقہ ہے جہاں پہ کچھ پیدا نہیں ہوتا اور یہاں کے لوگ بہت غریب ہیں, لہذا انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ اس کو انعام کے طور پر گلاب سنگھ کو, جو کہ ڈوگرا جرنیل تھا جی جی رنجیت سنگھ کی فوج میں, اور رنجیت سنگھ سے غداری کے انعام میں انہوں نے کشمیر کا علاقہ جو تھا وہ گلاب سنگھ کے ہاتھوں 50,000 سٹرلنگ کے عوض بیچ دیا جی جی. تو یہ پہلی دفعہ ان کے ساتھ کیا, ایک خطہ زمین ہے اس کے ساتھ اس کے لوگ سارے کے سارے غدار کے ہاتھوں غداری کے انعام میں بیچے گئے. اس وقت مصر سٹرلنگ جو تھا اس کی قیمت جو تھی 9 روپے تھی 10 روپے, اگر 5 لاکھ روپے میں کہیں تو اسی حساب سے اس تناسب جو ہے ہر کشمیری جو ہے وہ تقریباً 8 روپے میں بک گیا جی. یعنی مقصد کہنے کا یہ ہے زمین کے ساتھ ساتھ کشمیری کشمیری جو ہے 8 روپے میں فروخت کر دیے گا, کہ ان کی قیمت بہت کم لگائی گئی. لیکن قیمت زیادہ بھی لگائی جاتی تو آزادی کی کوئی قیمت نہیں ہوتی جی. دوسری دفعہ یہ جب بیچا گیا, ڈوگرا حکومت کے خلاف ایک ریبیلین چل رہی تھی اور اس ریبیلین کے لیڈر شیخ عبداللہ تھا, وہ اپنے آپ کو بہت بڑا لیڈر سمجھتا تھا اور اس کی دوستی تھی اس وقت کی کانگریس کے ساتھ, کانگریس پارٹی اس زمانے میں ہندوستان کی سب سے بڑی جماعت سمجھی جاتی تھی, اس کے ساتھ دوستی تھی کانگریس لیڈرشپ کے ساتھ, پنڈت نہرو کے ساتھ خاص طور پہ جو کہ کشمیری پنڈت تھا جی. اور جب ہندوستان میں مسلم لیگ نے پاکستان موومنٹ چلائی تو اس کے ساتھ وہ اپنے آپ کو سمجھتا تھا کہ ہماری جو موومنٹ ہے وہ علیحدہ ہے, بہتر ہے, سیکولر ہے, اور یہ ایک حکومت, یہ ایک ایسی موومنٹ ہے جس کو کہ کشمیر میں زیادہ پذیرائی ملنی چاہیے, اور اس وجہ سے اس نے دوبارہ اس دفعہ شیخ عبداللہ نے جو کہ اس وقت انڈسپیوٹیڈ لیڈر تھا مسلمانوں نے کشمیر کا, اس نے ہندوؤں کے ہاتھوں بیچ دیا. یہ واقعی یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ قوم جو کہ جس میں آزادی کی طرف اتنی زیادہ تھی کہ جبکہ باقی مسلمانوں نے ہند جو تھے وہ کنفیوز تھے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, ان لوگوں میں آزادی کی طرف اتنی زیادہ تھی, لیکن اس آزادی کی طرف کے باوجود یہ دوبارہ پھر بک گئے جی. اب آپ نے سوال کیا ہے کہ اب کیا ہم یہ تاریخ کا رونا ہی روتے رہیں گے یا کچھ عملی اقدام بھی ہوں گے. اب کے کشمیریوں نے عملی اقدام شروع کیے, آپ کو پتہ ہے 47 میں اب سے مراد آپ کیا لیتے ہیں, اب سے مراد آپ 47 کے بعد, 47 کے بعد جب پاکستان آزاد ہوا تو کشمیریوں نے یہ جو آج علاقہ ناردرن ایریا اور آزاد کشمیر کہلاتا ہے یہ انہوں نے آزاد کرایا. پاکستان کی فوج بعد میں پہنچی لیکن پہلے یہ لوگ جیسے اپنے علاقے کو آزاد کرا چکے تھے. تو کشمیری ملیٹنسی اور کشمیر کی آزادی کی طرف یہ دونوں جو ہیں وہ 1947 سے قائم ہیں, اور اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان دونوں کی وجہ سے یہ آخر میں کشمیر ضرور آزاد ہوگا, اور جو بھی انتفادہ ہو رہا ہے کشمیر میں جس کی بعد میں بات کریں گے, اس کے ذریعے یا اور چیزیں جو کہ حالات دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں ان کے ذریعے کشمیر ضرور آزاد ہوگا. سر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ 47 سے لے کے 80 تک یہ 53 سال اور سوری 43 سال اگر آپ دیکھیں اس میں آزادی کا موڈ کچھ اور رہا, عملی آزادی کا یا عملی آزادی کے لیے جو تحریک چلتی رہی یا تحریکیں چلتی رہیں, لیکن یہ کہ پچھلی 2 دہائیوں سے یہ تحریک جس اور ایک رخ پہ چل پڑی ہے اس میں آپ کو بہت زیادہ بہت بڑا فرق محسوس نہیں کرتے کہ کیا ان پچھلے 20 سالوں میں کشمیریوں نے اپنے لہو کے ساتھ جو تاریخ رقم کی ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ یہ پچھلے 43 سال میں پچھلی 4.5 دہائیوں میں یہ چیزیں اچیو نہیں کی جا سکی جو ابھی 2 دہائیوں میں کشمیریوں نے اچیو کر لی. یہ جو کشمیر کی تاریخ ہے اس کو 3 حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے. پہلی 1971 وار تک, اس 1971 وار میں جو ہے پاکستان کو مشرقی پاکستان میں شکست ہوئی, اس وقت تک مسئلہ کشمیر پاکستانیوں کے دلوں میں زندہ تھا لیکن وہ پسے پش ڈال دیا گیا کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ اس زمانے میں یہ غداروں کے ساتھ ڈیل کرنا تھا. یہ عوامی لیگ تھی
جس کو ہندوستان نے اپنے لیے استعمال کیا اور یہ غدار جو تھے کامیاب ہوئے الیکشن میں. اور اس کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے فوجیوں نے بھی کوشش کی, یعنی ایوب خان نے کوشش کی, ون یونٹ بنایا, پیریٹی کا فارمولہ بنایا, لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ کسی بھی کانسٹیٹیوشن کو کامیاب طریقے سے چلا نہیں سکے. ایوب خان نے اپنی 1962 کانسٹیٹیوشن دی, 1956 کی کانسٹیٹیوشن کا ابروگیٹ کر دیا جس کے تحت کوئی الیکشن نہیں ہو سکا تھا. 1962 کی کانسٹیٹیوشن جو تھی اس کے خلاف ویسٹ پاکستان میں بھی, ویسٹ پاکستان میں 200 کی بڑی قوتیں تھیں, ایک ولی خان جو کہ سیکولر قوت کہلاتی تھی اور دوسرا تھا ممتاز دولتانہ جو کہ مسلم لیگ تھی. یہ دونوں نے, ایک نے اس کو فوجی کہہ کے اور دوسرے نے اس کو فنڈامنٹلسٹ کہہ کے ریجیکٹ کیا, اور اس طریقے سے 1962 کانسٹیٹیوشن اور ایوب خان دونوں ریجیکٹ ہوئے, اور ان دونوں کے نتیجے میں عوامی لیگ کو پذیرائی ملی اور اس کے بعد وہ اتنی کامیاب ہوئی کہ اس پاکستان میں سوائے ایک سیٹ کے سب تک کامیاب ہو گئی, اور اس کے بعد لڑائی ہوئی اور اس لڑائی کا نتیجہ آپ کو معلوم ہی ہے. لہذا 1971 تک ہمارا پاکستان کا فوکس جو تھا وہ ایسٹ پاکستان کے ساتھ کیا کیا جائے, اس کو کیسے, کیونکہ وہاں وہ صوبہ ایسا تھا جس کی کہ تعداد, لوگوں کی تعداد جو تھی وہ ویسٹ پاکستان کے چاروں صوبوں کو ملا کر سے زیادہ بنتی تھی, تو کیا کیا جائے کہ پاکستان میں ایک ایسی حکومت مرض وجود میں آئے جو کہ بجا طور پر قومی کرا سکے بجائے اس کے کہ صرف ایک صوبے کی بہتری حاصل رہے. اور اس پرابلم کو حل کرتے کرتے ہم نے آدھا پاکستان جو تھا وہ کھو دیا. دوسری فیز 1971 کے بعد آئی, اور یہ فیز آپ کہہ لیجئے کہ 1988 تک چلی, جبکہ ضیاء الحق جو تھا اس کو اس کا جہاز کریش کر گیا. یہ جو فیز تھی, اس فیز میں ذوالفقار علی بھٹو اور ضیاء الحق دونوں ڈومیننٹ فورسز تھے. ذوالفقار علی بھٹو جو تھا وہ انٹرنل فورسز کے ساتھ نبرد آزما رہا, اس میں کچھ کامیابی کچھ ناکامی ہوئی, لیکن آخر میں وہ فوج نے اس کا حکومت کا تختہ الٹ دیا. اور اس دوران یہ جو ضیاء الحق کا زمانہ کہلاتا تھا, یہ پہلی دفعہ تھی کہ پاکستان کو کسی جگہ پر فوجی کامیابی حاصل ہوئی. پاکستان نے امریکہ کے ساتھ مل کے, افغانوں کے ساتھ مل کے ایک اسٹریٹجی تیار کی, اور یہ پاکستان کی اسٹریٹجی تھی جس میں کہ پاکستان کا بہت عمل دخل تھا. یہ اس میں امریکی مانتے ہیں کہ انہوں نے پیسہ ضرور دیا, انہوں نے ہتھیار بھی ضرور دیے, لیکن اسٹریٹجی پاکستان کی تھی اور اس میں انہوں نے فل کوآپریشن جو تھی وہ افغانوں کی حاصل کی اور اسلام کے نام پہ کی. لہذا دو بہت بڑی تبدیلیاں اس افغان جہاد کی وجہ سے مرض وجود میں آئیں. ایک تو یہ رہا کہ پاکستان کو ایک دفعہ پھر اسلامی تشخص جو تھا وہ اس کا ابھرا, دوسرے جہاد کی اہمیت ابھری, اور ان دونوں کی وجہ سے کشمیر میں ایک جذبہ جہاد پیدا ہوا, اور کشمیریوں نے یہ سوچا کہ جو کہ وہ ہمت ہار چکے تھے 47-48 کے بعد, کوئی نمایاں کو کامیابی یا ایفرٹ بھی نہیں ہوئی کشمیریوں کی طرف سے اپنے ملک کو آزاد کرانے کی, لیکن اس کے بعد یہ جو افغانستان جہاد میں کامیابی کے بعد ابھی ان کے دل میں بھی تڑپ پیدا ہوئی کہ ہم کیوں اپنے ملک کو آزاد نہیں کرا سکتے. یہ جو سیکنڈ زمانہ ہے, اس زمانے میں ایک آزادی کی طرف ہم دوبارہ رواں دواں ہو گئے. تیسرا زمانہ ہے جس میں کہ بینظیر نواز شریف کا زمانہ کہا جاتا ہے. یہ دو بینظیر کی سافٹ کارنر ہندوستان کی طرف تھا, نواز شریف کا سافٹ کارنر ہندوستان کی طرف کمرشل ریزن کیا جاتا تھا. تو یہ دونوں لیڈر جو تھے کسی نہ کسی وجہ سے وہ جہاد کشمیر یا کشمیر کی آزادی کے ساتھ نہ مخلص تھے نہ انہوں نے اس کے لیے کوئی پیش قدمی کی کام کیا کوئی. جی, تو یہ تینوں زمانے میں یہ ضروری ہے جاننا کہ یہ کنٹینیوسلی ایک ہی جیسا حالات نہیں رہے, حالات تبدیل ہوتے رہے, اور ان حالات کی تبدیلی کے ساتھ پاکستان میں جو تبدیلی ہوئی اس کی وجہ سے کشمیریوں نے بھی اس سے اثر لیا, اور اس اثر کی بنیاد کے اوپر آج جہاں پر کشمیری کھڑے ہیں اور جہاں پر پاکستانی کھڑے ہیں یہ کمپلیٹلی ڈفرینٹ جگہ ہے 47 سے, 88 سے اور 73-71 سے. یہ تینوں مقام جو تھے یہ مقام کرائسس کے تھے. جی, ابھی میں سمجھتا ہوں ابھی جو مقام ہے یہ اپرچونیٹی کا ہے. اچھا پروفیسر, آپ نے اپنے اس سوال کے جواب میں کچھ
غداری کے بارے میں بھی سب نے اشارہ فرمایا, اور کچھ آپ نے جو پاکستان کے سربراہان تھے دونوں جو بڑے مقدر رہے پاکستان کے اندر مشہور, ان کے اس وقت جماعتیں بھی کام کر رہی ہیں سیاسی جماعتیں. لیکن میں آپ کو پھر دوبارہ کشمیر کی تاریخ کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ تشکیل پاکستان کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ریڈ کلف نے جو ریڈ کلف ایوارڈ کیا گیا, اس کے بعد اس ایوارڈ کی وجہ سے یہ جو حد متارکہ جو خط تھا وہ کھینچا گیا, اس میں بقایا تو اب ایک سازش کی گئی, لارڈ ماؤنٹ بیٹن یہ سب نہرو سر حضرات اس میں شامل تھے, اور ایک جعلی دستاویز جو الحاق کے نام پہ, الحاق کشمیر کے نام سے جو ہے وہ ہندوستان کے حوالے کی گئی اس ڈوگرا سکھ کی طرف سے. اور اب تو اس دستاویز کو بغیر طور پہ جو مورخین ہیں اور جو بہت زیادہ دانشمند لوگ ہیں وہ بھی اسے منسوخ قرار دے چکے ہیں, بلکہ اسے فراڈ قرار دے چکے ہیں, اور یعنی یہاں برٹش لائبریری میں بھی اس کی بہت سی چیزیں اب آ گئی ہیں. لیکن اس سے ہٹ کے میں آپ کو ایک طرف اور لے کے چلنا چاہتا ہوں کہ جب مقامی لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے کشمیری بھائیوں کے ساتھ یہ بہت زیادہ ظلم ستم ہوا ہے, اور کشمیری بھی کیونکہ بہت پہلے جب پاکستان کے لیے دو قومی نظریہ شروع ہو گیا تھا تو ایکچولی کشمیریوں نے بھی اپنی رائے ساری اس کے سامنے شامل کر دی تھی, اور یہ تاریخی تاریخ گواہ ہے اس بات کی. اس زمانے میں اگر آپ دیکھیں تو جب یہ کچھ مقامی لوگوں نے کشمیر کا کچھ حصہ آزاد کروایا تو یہ آپ مت بھولیں کہ پاکستان کے اندر ہمارے ہاں جو ایک وزیر خارجہ تھے وہ قادیانی سر ظہور اللہ خان تھے. اب یہ چیز افشا ہو چکی ہے, اس وقت کے جو بہت بڑے ایک ممتاز مفکر نو مسلم محمد اسد صاحب, انہوں نے اپنی کتاب میں بھی اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ کس طرح سر ظفر اللہ خان جو تھے وہ اس کشمیر اللہ کشمیر کے بارڈر پہ گئے وہاں پہ, اور انہوں نے کشمیر کی جب تیاریاں دیکھی اور جو وہاں پہ متوقع جنرل تھے انہوں نے کتاب میں بھی یہ بات لکھی ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے حیرانگی ہے کہ ہم پاکستان جس وقت بڑا بے بس اور لاچار ہے, اس میں کچھ نہیں ہے, تو آپ کیسے کشمیر کو آزاد کروا لیں گے. تو انہوں نے جب جنگل کے اندر جو چیزیں چھپی ہوئی تھیں ان کا جب انہوں نے دکھایا تو ظفر اللہ جو تھے وہ پریشان ہو گئے, ہکا بکا ہو گئے. اور اس کے ظفر اللہ جب واپس آ گئے, آپ کو یاد ہوگا کہ اس زمانے میں کیونکہ ایک قادیانی تحریک بھی تھی جو کہ آزاد کشمیر کو ایک قادیانی اسٹیٹ بنانا چاہتی تھی, یہ بقایا طور پہ یہ چیز ثابت ہو چکی ہے, قادیانی کی کتابوں میں یہ بات کو آ چکی ہے, اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. تو اسی وقت یعنی سر ظفر اللہ نے یعنی جو برطانیہ کے وزیر اعظم ایٹلی تھے ان کو بتایا, اور ایٹلی نے پھر فون کیا سر ظفر اللہ کو, اور سر ظفر اللہ نے یعنی ایٹلی نے برطانیہ کے جو وزیر اعظم تھے انہوں نے بڑی سختی سے منع کر دیا جنگ سے, اور کہا کہ آپ ایسا نہ کریں, ہم آپ کے دونوں کو بٹھا کے ایک یعنی کانفرنس کروا کے آپ کشمیر کا یہ فیصلہ کر دیتے ہیں. یہ وہ تاریخی فیکٹس حقائق ہے جو میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, اور لگتاری سوئے وطن کو اٹھا کے کہا کہ برطانیہ نے اپنا سارا زور جو ہے اور سارا سیاسی اور فوجی جو ہے وہ ہندوستان کے پلڑے میں ڈال دی ہے, اور پاکستان کو سختی سے تبدیل کی ہے, اور برطانیہ نے اس بات کا وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو کشمیر کا جو معاملہ ہے اسے آزاد کروا کے دیں گے. کیونکہ آپ نہیں سمجھتے کہ پہلی غداری جو بہت بڑی غداری تھی وہ ایک قادیانی وزیر خارجہ کے ہاتھوں ہوئی, اور کشمیر ہمارے ہاتھوں یعنی آتا تھا چلا گیا, اور آج بھی یہ دستاویز موجود ہے کہ وہ جو کشمیر ہمارے پاکستانی فوجی جنرل تھا وہ سر پیٹ کے رہ گئے, اور فوجی باقاعدہ روئے وہاں پہ جو کہ کشمیر کو آزاد کرنے لیے گئے تھے, اور باقاعدہ طور پہ اب ایسی دستاویز سے معلوم ہوتا ہے دستاویزات سے کہ کشمیر تک اگر یہ بات معاملہ نہ ہوتا, یہ سازش نہ ہوتی تو کشمیر آزاد ہو گیا ہوتا. یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ سب سے پہلے جو پاکستان لیٹ ڈاؤن ہوا وہ ایک سازش کے ذریعے سے ہوا. وہ سازش جو تھی وہ ماؤنٹ بیٹن اور ریڈ کلف کے درمیان ہوئی, جس میں کہ ریڈ کلف نے لاسٹ مومنٹ کے اوپر باؤنڈری کو تبدیل کیا, اور اس باؤنڈری کی تبدیلی کی وجہ سے کشمیر کو ہندوستان سے ایک ملک کا سرحد ملی, اس کی وجہ سے وہ انٹرفیئر کرنے میں اپنی فوجیں داخل کرنے میں کامیاب ہوا. تو پہلی جو سازش ہوئی وہ انگریزوں کے ایمان پر ہوئی, اور اس میں ماؤنٹ بیٹن جو کہ اس وقت ہندوستان کا گورنر جنرل تھا, اس وقت وہ بس ہاں وائس رائے کہہ سکتے ہیں, لیکن بہرحال وہ ہی واز دی پرسن واز گورنر جنرل اس زمانے میں کراتے تھے, تو یہ ہندوستان کا گورنر جنرل تھا, پاکستان کے گورنر جنرل قائد اعظم تھے, اور نہرو وزیر اعظم تھا, اور انہوں نے آپس میں مل کے یہ پلان تیار کیا, یہ سرحد بدلی کی جی, یعنی پارٹیشن پلان جو تھی اس کو تبدیل کیا کہ ہندوستان کو ایکسیس کشمیر کے ساتھ مل سکے, کیونکہ یہ جنالہ تحصیل, گرداسپور تحصیل, یہ اگر یہ تحصیلیں جو کہ جہاں پر مسلم میجورٹی تھی, اگر یہ پاکستان کا حصہ ہوتی تو کشمیر کے ساتھ راستہ ہی کوئی نہ ہوتا. صحیح.
دوسری جو سازش ہوئی وہ ہوئی جب کشمیر میں جنگ آزادی خود بخود جو کہ لوگوں نے خود شروع کی, جی جی, اس کو جب پذیرائی ملی وہ کامیاب ہوئی, تو ایک ٹائم آیا جب کہ ہندوستان نے سوچا کہ ہم اپنی فوجیوں سے بھیجتے ہیں, اور یہ جو جس چیز کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ یہ ایک ایک ڈاکومنٹ تیار کیا گیا جس کو ایکسیشن ڈاکومنٹ کہتے ہیں, اور جو کہ ابھی تک دنیا میں کسی کو دکھایا نہیں گیا, جی جی, اور جو ابھی تک ابھی جو پروف ہو چکا ہے وہ ایکسیشن ڈاکومنٹ یا فراڈ ہے, جی جی, یا وہ, لیکن اس وقت لیگیلٹی بہت امپورٹنٹ تھی, جی, کیونکہ ہندوستان کا گورنر جنرل بھی ماؤنٹ بیٹن تھا, جی جی, قائد اعظم بھی ایک وکیل تھے, اور وہ کوئی بات اس قسم کی نہیں کرنا چاہتے تھے جو ان لافل ہو, جی, تو ان لافل نہ ہونے کی وجہ سے لہذا انہوں نے ایک فراڈ تیار کیا کہ یہ لافلی اس کو ایکسیشن ود انڈیا کر دیا, اور جب ایکسیشن کر دیا تو پھر انہوں نے فوجیں بھیجی, جب ہندوستان نے فوجیں بھیجی تو اس کے بعد یہ قائد اعظم کو بصیرت تھی کہ انہوں نے کہا کہ یہ نہیں, یہ بات ٹھیک نہیں ہے, اس نے پاکستان کی فوجیں بھیجی, تو پاکستان کی فوج بھی انٹروڈیوس ہوئی, اور اس کے بعد یہ انڈو پاکستان مسئلہ بنا, انڈو پاکستان وار, پہلی انڈو پاکستان وار جو تھی وہ 48-49 میں ہوئی, جی جی. ابھی تیسری بار جو آپ نے کی ہے وہ جو ہے وہ لیٹ ڈاؤن اور سازش, جس طریقے سے پاکستان کو کس طریقے سے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا, یہ ہے کہ جب پاکستان فوج انٹروڈیوس ہوئی تو انہوں نے پیش قدمی شروع کر دی, جی, وہ آگے بڑھنے شروع ہوئے, اور آہستہ آہستہ ان کو یہ معلوم ہوا اور یہ بات کلیئر ہو گئی کہ کشمیر کی جو لائف لائن ہے وہ سڑک ہے جو کہ پٹھانکوٹ سے کٹھوعہ سے ہوتے ہوئے جموں کو جاتی ہے, جی, یہی ایک لائف لائن ہے, جی, اور یہ لائف لائن جو تھی وہ پاکستان کے سرحد کے سے چند میل کے فاصلے پر ہے, جی, تو لہٰذا اگر یہاں سے حملہ کر دیا جائے تو کشمیر جو ہے وہ علیحدہ بھی ہو جائے گا, آزاد بھی ہو جائے گا, جی. اس وقت پر جب کہ پاکستان آرمی اس چیز کی تیاری کر رہی تھی, جی, اس وقت سیز فائر ہوا, جی, یہ بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ وہ سیز فائر کس کے ایمان پہ ہوا, اس میں سید ظفر اللہ کا کیا رول تھا, لیاقت علی خان کا کیا رول تھا, لیکن تاریخ جو ہے وہ ابھی لکھی جانی ہے, اس پر تحقیق ہونی چاہیے, اور جو خدشات جن کا آپ نے اظہار کیا ہے یہ خدشات بہت سارے لوگوں کے ہیں کہ یہ پاکستان کے ساتھ غداری کرنے والے پاکستانی ہی تھے جنہوں نے اس وقت جو کہ پاکستان کشمیر فتح ہو سکتا تھا 1948 میں, اس کو فتح ہونے دینے کے بجائے انہوں نے سیز فائر کو قبول کیا اور یونائٹڈ نیشن میں مسئلہ جانے دیا, تو یہ تینوں باتیں جو آپ نے کہی ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کیسے زیادتی ہوئی, کشمیر کا الحاق ہندوستان کے ساتھ کیسے ہو گیا, یہ سب باتیں غور طلب ہیں, لیکن پھر جو بات جو آپ نے شروع میں کہی کہ ابھی آج کل یہ سانپ نکلنے کے بعد لکیر پیٹنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ اس وقت ہندوستان کی جو لاجک ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم پاورفل ہیں, اور اگر تمہیں طاقت ہے تو لے لو ہم سے, جی, وہ تو اور کچھ نہیں کہہ رہا, جی, اور ابھی تو ہمارے ساتھ امریکہ بھی ہے, ابھی تو ہمارے ساتھ اسرائیل بھی ہے, اور اب تو ہم دنیا کے سپر پاور خود بننے جا رہے ہیں, لہذا اگر تمہیں طاقت ہے تو ہم سے لے لو, تو لہذا اس کا جواب ہمارے پاس آج ہے, جی, اور اس کے لیے تیاری, اس کے لیے سمجھ, اس کے لیے ہوش, اس کے لیے قیادت, اس کے لیے ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی, ایک ایسی قیادت کی پاکستان کو ضرورت ہے جو کہ ہم پلہ ہو اس وقت جو سید علی گیلانی کشمیر میں قیادت پیش کر رہے ہیں, جی جی, اور اگر دونوں کے ملنے سے, جو آپ نے سوال پوچھا کہ کیا کیا جائے, جی, تو کیا کیا جائے, اس کا سوال کا جواب یہ ہے کہ اس کے ہم پلہ قیادت جو کہ کشمیریوں کو میسر ہے, اس کے ہم پلہ قیادت پاکستان میں اگر میسر ہو تو یہ کشمیر کا کشمیریوں کو آزادی مل سکتی ہے. بہت شکریہ بکر صاحب, ہم ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جا رہے ہیں. ناظرین, یہ تو ایک تاریخی حقیقت ہے, اور یہ تاریخی دستاویزات جو ہے اور لائبریریوں کی زینت بھی بنی ہوئی ہے, اور اس پہ پاک و ہند ہی نہیں بلکہ برطانیہ کے بھی بہت سے مورخین اپنی آرا کا اظہار کر چکے ہیں. وہ باقاعدہ ایک سازش تھی جو سر ظفر اللہ کی طرف سے شروع کی گئی, لیکن سر ظفر اللہ کیونکہ ایک وزیر خارجہ تھے اور وہ براہ راست اس بات پہ قادر نہیں تھے کہ اس جنگ کو بند کر دیتے, اس لیے انہوں نے اس زمانے میں برطانیہ کے وزیر اعظم ایٹلی کو استعمال کیا, اور آج یہ تاریخی دستاویزات جو ہے وہ برطانیہ کی دستاویزات میں دیکھی بھی جا سکتی ہے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم آپ کے پاس حاضر ہوں گے, اور بریش صاحب نے جس اعتماد کا اظہار کیا ہے سید علی گیلانی صاحب کی اس موومنٹ کے بارے میں, اس کے بارے میں مزید سوالات کریں گے. اسٹے ٹیون.